अस्सलाम वालेकुम जी। वफाकी काबीना ने इस फैसले को जो कि आज पीटीआई की दरख्वास्त के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने दिया है, उन्होंने इसे अक़लीती फ़ैसला कहकर मुस्तरद कर दिया है। इसके ऊपर थोड़ी सी बात करनी है आपसे, लेकिन जो है वो ज़्यादा मुनासिब होता अगर हुकूमत उसको मुस्तरद करने की बजाय जो है उसको कंटेस्ट करने का ऐलान करती। और कंटेस्ट करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं जो है वो, और वो तरीके कम से कम आज़म अज़ीज़ तारड़ साहब नहीं बता सकते, क्योंकि आज़म उसके लिए फिर आपको दूसरे तारड़ साहब, अताउल्लाह तारड़ साहब की खिदमत हासिल करना होगी। लेकिन आज का फ़ैसला जो है इसकी इब्तदा बड़ी ज़बरदस्त है। आज के फ़ैसले की इब्तदा जो हुई थी वो ग़ुलाम महमूद डोगर साहब एक साहब हैं जो कि पुलिस के ऑफ़िसर हैं, और वो लेपालक तो नहीं कहा जा सकता, ना पालतू कहा जा सकता है, लेकिन ब्लू आइड हैं चौधरी परवेज़ लाई साहब के। और उनको सीसीपी और लाहौर लगाया था उन्होंने कि ये आइंदा आने वाले इंतखाबात के अंदर मामलात देखेंगे, और जो उनको और वो खुल्लम खुल्ला जो थे वो पीटीआई की हमायत कर रहे थे। पीटीआई के लोगों की ज़मीनों के ऊपर जो थे, जो पीटीआई के लोग मुख्तलिफ़ ज़मीनों के ऊपर कब्ज़े करना चाह रहे थे वो करवा रहे थे, और दूसरी तमाम सहूलियात फराहम कर रहे थे उनको, जो कि पुलिस से पीटीआई के लोगों को दस्तयाब रिक्वायर थी ताकि वो आइंदा के इलेक्शन के लिए पैसे वैसे इकट्ठे कर सकें, समझा करो। तो वो जो है उन्होंने जो है उनको अपना नई केयर टेकर हुकूमत आई उन्होंने हटा दिया, और वो उसके ख़िलाफ़ पहले NICR में गए, नेशनल इंडस्ट्रियल NIRC में गए, और फिर वहाँ से जब फ़ैसला रिजेक्ट हुआ तो उसकी अपील चूँकि सुप्रीम कोर्ट में लाए करती है तो सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने उस फ़ैसले के अंदर उनको बहाल करवा दिया, तो और जनाब उसके ऊपर सो मोटो नोटिस लेके और लार्जर बेंच बनाने के लिए बात जो थी वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को रेफ़र कर दी। कहानी सुनानी पूरी ज़रूरी है ना, तो वो उस पर बहाल कर दिया। तो क्या वो बहाल हो गए? उन्होंने ज्वाइनिंग दे दी? नहीं दी ना। हाँ, वो भी तो सुप्रीम कोर्ट के 3 मुअज़्ज़ज़ जजेस का फ़ैसला था, तो वो अगर उन्होंने उस पर अमल दरामद का हुक्म दिया था तो वो हो जानी चाहिए थी। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने उन्हीं को कहा कि जनाब इस पे तो अमल नहीं हो सकता, तो आप अपनी दरख्वास्त वापस ले लें। तो उन्होंने फिर अपनी दरख्वास्त वापस ले ली। लेकिन वहाँ से जो सो मोटो निकला था कि जल्दी इलेक्शन करवाओ, जल्दी इलेक्शन करवाओ, जल्दी इलेक्शन करवाओ, वो जल्दी इलेक्शन जो थे वो पहुँच गए जनाब यहाँ तक कि अदालत ने फ़ैसला दे दिया कि जनाब फ़लाँ तारीख़ दे। अब देखिए ये जो फ़ैसला है इसके मैंने इब्तदाई महासन तो आपके बयान कर दिए हैं, अब ज़रा इसके बाहर खड़े होकर देखते हैं। फ़ैसले की कंट्रोवर्सीज़ मैंने आपको बयान कर दी थी, लेकिन अब हम फ़ैसले के बाहर खड़ा होकर देखते हैं। ये फ़ैसला बहुत गुस्से में लिखा गया। नंबर 1, गुस्सा जो है इसके हर लफ्ज़ से, हर सतर से टपक रहा है बाकायदा। ठीक है, तिन्हां नूं बड़ा गुस्सा है कि साड़ी बड़ी बेइज्जती की गई है अदालत के अंदर, तो लिहाजा असी नहीं छड़ना। ये फ़ैसला जो है जल्दी में लिखा गया है। जल्दी इसकी मैं आपको बता चुका हूँ कि 3 अगर अरकान का जो बेंच था वो 3 अरकान के, सुप्रीम कोर्ट के ही 3 अरकान के फ़ैसले को अनडू नहीं कर सकता। और अगर वो फ़ैसला जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस अपना अमीनुद्दीन ख़ान और जस्टिस शाहिद हफीज़ पे मुश्तमिल था, अगर वो ख़िलाफ़ आइन था तो उसको मुस्तरद करने के लिए आपने बाद में फिर 6 रुकनी बेंच बनाया ना। अब 6 रुकनी बेंच नहीं होता अदालत के अंदर ना, ये हमेशा टोकवें हिस्सों में होता है, ऑड नंबर में होता है, इवन नंबर में नहीं होता, क्योंकि दोनों साइड पे अगर जज तकसीम हो जाएं तो फिर रेफरी जज की तरफ मामला भेजना पड़ता है। तो इसलिए ऑड और इवन रखे जाते हैं और उसके अंदर फैसला होता है। तो 6 रुकनी बेंच तड़ बना दिया। अब मसला ये है कि अगर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का फ़ैसला फील्ड में मौजूद नहीं था तो आपको उसे मुस्तरद करने की अपनी पटिशन के अंदर ज़रूरत पेश क्यों आई, और उसके लिए आपने 6 रुकनी बेंच क्यों बनाया।
اور اگر وہ فیصلہ 6 رکنی بینچ کا فیلڈ میں موجود تھا تو آپ نہ یہ پروسیڈنگ کر سکتے ہیں نہ حکم دے سکتے ہیں. آپ کی یہ پروسیڈنگ بھی انلیگل اور انکانسٹیٹیوشنل ہے, آپ کا یہ حکم بھی انلیگل اور انکانسٹیٹیوشنل ہے. کنٹروورسیز بہت زیادہ ہیں اس فیصلے کے اندر جو انہوں نے عطا کیا ہے. اب اس فیصلے کے ذریعے سپریم کورٹ نے پنجاب کی کیئر ٹیکر حکومت کے اختیارات بھی ازیوم کر لیے ہیں, یعنی اپنے ہاں لے آئی ہے. وفاقی حکومت کے اختیارات بھی انہوں نے لے لیے ہیں, وہ جو پیسے جاری کریں اور پولیس پرووائڈ کریں اور یہ کریں اور وہ کریں. اس کے بعد آپ نے الیکشن کمیشن کے اختیارات بھی لے لیے ہیں, کیونکہ تاریخ دینا اور شیڈول دینا الیکشن کمیشن کا کام ہے. انہوں نے وہ بھی ایکسرسائز کرنا شروع کر دیے ہیں. نہیں ایکسرسائز کر رہے تو آئینی جو پاورز ہیں وہ ایکسرسائز نہیں کر رہے, کیونکہ آئینی پاورز ایکسرسائز کریں گے تو قاضی فائز عیسیٰ سے اور دوسرے ججز سے پوچھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, تو وہ جناب اللہ آپ کا بھلا کرے. وفاقی حکومت نے جو ہے اب موجودہ قانون کے تحت, اچھا پھر یہ 6 رکنی بینچ بنایا ہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے, پہلے تو انلیگلی بنایا, لیکن انلیگلی بناتے ہوئے بھی اتنی روندی, اتنی دیدہ دلیری, اتنا میرا مطلب تعصب ہے کہ جو موجودہ قوانین ہیں, ابھی وہ نئے قوانین کی بات نہیں کر رہا جو کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان عمر اپنا کیا نام ہے عارف العلوی صاحب نے سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں اپنی. سمجھ گیا نا تسی میں کی کہنے لگا سا, اتنے سنبھال کے رکھے ہوئے نے. وہ نہیں, میں تو ان کی بات کر رہا ہوں جو موجود ہیں, جس کے اوپر اصرار کر رہے ہیں. ان قوانین کے تحت بھی یہ بات ہے کہ جناب اگر چیف جسٹس صاحب جو اگر کسی بینچ کے اوپر ریویو آ جاتا ہے, یہ نظر ثانی کرنی پڑ جاتی ہے, تو اس ریویو یا نظر ثانی کے اندر وہ بینچ وہ ججز بیٹھتے ہیں انٹل اینڈ انلیس وہ ریکیوز نہ کر لیں کہ نہیں ہم نہیں بیٹھنا چاہ رہے. اگر ایک فیصلہ لکھا, یہ جو کام اپنا عمر طاہر بندیال صاحب نے کیا ہے, یہ تو وہ کیا ہے جو اس قانون کے پاس ہو جانے کے بعد ہونا ہے. جب عارف علوی صاحب اس قانون پہ دستخط کر دیں گے یا وہ قانون پہ ہی پاس ہو جائے گا, ٹھیک ہے, 20 دن کے بعد وہ قانون پڑھا ہی پاس ہو جاتا ہے. علوی دستخط نہ بھی کرے تو وہ پاس تصور کیا جاتا ہے. جو وہ قانون پاس ہونے کے بعد ہوگا نا, وہ موصوف نے اب کر دیا ہے کہ یہ جو 6 رکنی بینچ جس میں قاضی فائز عیسیٰ, قاضی امین الدین خان اور جو ہے وہ جسٹس شاہد وحید کے جو فیصلوں کو مسترد کیا ہے, جس فیصلے کو, اس فیصلے کے اندر جو ہے وہ اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے نئے 6 جج بٹھا دیے ہیں جی. یعنی ایک اور وائلیشن. جلدی میں جب آدمی جلدی میں تعصب میں غصے میں جب فیصلے کرتا ہے تو وہ ایسے فیصلے ہی ہوتے ہیں. اور جسٹس جو ہے اسنات ملک صاحب جو ہیں, انہوں نے اس امر کی نشاندہی کی ہے, اور اسنات ملک صاحب کا ہی وہ فقرہ مشہور و معروف ہے کہ ویک ججز میں شمار ہوتا ہے. عمر طاہر بندیال صاحب کا بہت جلدی اپنے نرف چھوڑ جاتے ہیں, تو یہ ان کا فکرہ میں نے ادھار لیا ہے. بہرحال یہ کچھ اپڈیٹ تھی پٹواریو, اجے کوئی آپشن ختم نہیں ہوئے, ایڈی جلدی تسی آپس سے لڑنا شروع کر دیں ہو. زیادہ ابھی آپ نے اصحاب نہیں چھوڑنے, ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. لڑائی جو ہے وہ اپنے پیک کی طرف بڑھ گئی ہے. اب ظاہر ہے کہ اگر انہوں نے اس طرح الیکشن دینے ہوتے تو وہ تو عمران خان 25 مئی 2022 کو آیا تھا نا الیکشن لینے, جبکہ یہ طے ہو چکا تھا کہ 20 مئی کو ریزائن کرنے جا رہے ہیں جناب عمران احمد خان نیازی صاحب, شہباز شریف صاحب, اور الیکشن کال ہونے لگے ہیں اپریل کے بعد. 10 مئی کو تھا, پھر وہ IMF کے مذاکرات آ گئے تو 20 مئی تک تاریخ بڑھا دی گئی تھی کہ وہ جو ہے ریزائن کر دیں گے اور نئے الیکشن کال ہو جائیں گے. تو عمران احمد خان نیازی نے اس کو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے کہا میں جا رہا ہوں, میں الیکشن ان کے پیٹ سے پیٹ پھاڑ کے نکالوں گا. انہوں نے کہا آ جا پھر الیکشن تے نہیں ہوتے. وہ بھی ضد میں آ گئے ہوئے ہیں. تو جو اس وقت کے ضد میں آئے ہوئے ہیں ابھی تو ضد نہیں چھوڑنے لگے نا, ٹھیک ہے نا. اور آپ کو پتہ ہے میاں نواز شریف اپنی ضد ویایا کرتا ہے پوری طرح, اور اپنی ضد ویانے کے اندر وہ جیل بھی چلا جایا کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہوں تو باہر بیٹھا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے اس وقت جو ہے حکومت نے اپنے ایک یہ کہہ کے کہ ہم اقلیتی فیصلہ نہیں مانتے, اپنے باقی آپشن چھپا لیے.
باقی آپشن کیا ہوں گے کی آپشن نے جیتے غور کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. وہ آبویس آپشن انہوں نے صرف ایک ہی کہا ہے, باقی آپشن کے اوپر کام بھی ہو رہا ہے, غور بھی ہو رہا ہے. وہ آپ کو عرض کرتے ہیں اگلے ولاگ کے اندر. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.